تپش صورت سلور آسمان سے بجلی ہے چھینو کفر کے آشیاں پہ بجلی برسانے کا وقت آیا بھڑک اٹھے ہیں پھر سے آتش نمرود کے شعلے کنہیں پھر جذبہ ابراہیم دکھلانے کا وقت آیا اٹھو صلاح الدین ایوبی کے فرزندو کہ اس غازی کے افسانے کو دہرانے کا وقت آیا جوانانِ وطن اٹھو کفن بردوش ہو جاؤ جہادِ فی سبیل اللہ کر جانے کا وقت آیا نبی کی آبرو باقی رہے گی تم بھی باقی ہو وگرنہ پھر غلامی میں الجھ جانے کا وقت آیا سنو یہ روزِ اطہر سے کیا آواز آتی ہے مسلمانوں میری حرمت پہ کٹ جانے کا وقت آیا